رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ نفس المطمئنہ، علی مولا۔ مولا کی ولادت خانہ کعبہ میں ہوئی اور آج تک اس پاک ولادت سے جڑے اسرار کعبے کی دیواروں سے کوئی مٹا نہیں سکا۔ حیدر کے بارے میں جو مصطفیٰ نے فرمایا، میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ اے علی، تو میرے لیے وہ ہے جو موسیٰ کے لیے ہارون تھے، سوائے اس کے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ جس کا میں مولا، اس کا علی مولا۔ میرے اہل بیت نوح علیہ السلام کی کشتی کے مانند ہیں، جو بھی اس میں سوار ہوا وہ نجات پا گیا، اور جو اس سے دور ہوا وہ ڈوب گیا۔ اے علی، سوائے مومن کے تجھ سے کوئی محبت نہیں کرے گا، اور سوائے منافق کے کوئی تجھ سے بغض نہیں رکھے گا۔ علی کا ذکر عبادت ہے، اسی لیے اس ویڈیو کو شیئر کرنا بھی عبادت ہے۔